بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ جی ہاں، بالکل درست ہے جو آپ نے تھم نیل پہ پڑھا ہے، ابھی بھی لائیو ویڈیو چل رہی ہے 2024 میں، بالکل اولڈ لائف۔ یہ اس علاقے کا ہوٹل ہے، یہ دسترخوان لگا ہوا ہے اور یہ اس کا مالک ہے، ہوٹل کا مالک ہے، بیٹھا ہوا ہے۔ اور اس سے آگے انفارمیشن آپ کو دیتے ہیں، آپ کو اس علاقے کا وزٹ کراتے ہیں، باقی انفارمیشن ہم لے گئے تھے جو شوکر صاحب، ہاں جی شوکر صاحب، ان سے۔ جی ہائی صاحب، آگے چلتے ہیں۔ السلام علیکم جی بھائی، یہ بلوچستان کا پٹرول پمپ ہے، تھانوں وزٹ کرا رہے ہیں جناب۔ یہ پمپ جڑا نا بلوچستان کا، یہ پانی نہر پانی اتنے آ رہا شہر دے وچ۔ اگلا گورنر دیکھو شکیل بھائی، یہ جڑا نا یہ پانی ہے، نہر جا رہی ہے جناب، وہ اگے وہ سامنے جو ہے نا واش روم ہے، وہ پانی ایسے نالے سے جا رہا ہے، ایسے نالے سے جا رہا ہے، وہ سامنے واش روم، ٹھیک ہے، ایسے نالے کے وچوں پانی اس اتنے ٹینک سے جا رہا ہے واش روم والے۔ شکیل بھائی ہے، موٹر لگی رہی ہے، بالکل آپ ایپ دیکھا اتنے جا رہا، موٹر لگی ہے، پانی اتنے پہنچا رہی ہے اتنے۔ شکیل بھائی یہ تڑ کرتے نہاتے ہیں، یہ جڑا نا اتنے پانی صاف ہوتا ہے، تو پھر یہ ہوٹل ہے چاہ کا، سامنے بندے بیٹھے ہیں، ہوٹل ہے چاہ کا، اس کولر کے وچ پانی پاندے نے اتوں، یہ کولر بجلی والا کچرا تھلے بہ جاتا ہے تو پانی ٹھنڈا ہوتا، پھر اس پیندے ہیں، یہ معاملہ ہے۔